बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईरान के साबिक सुप्रीम लीडर अली खामनाई की आखिरी रसूमात का आगाज़ हो गया है। दुनिया भर से वफूद तेहरान पहुँचे हैं और उन्हें भरपूर तरीके से खराज अकीदत पेश किया जा रहा है, जबकि उनको 133 दिन बाद मशहद में 9 जुलाई को दफन किया जाएगा। 133 दिन तक का ये इंतज़ार क्यों किया जा रहा है और आखिर क्या वजह है? क्या सिक्योरिटी एक बड़ा मसला थी या ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई जो अभी तक मंजर आम पर नहीं आए, वो इन आखिरी तकारीब में और ख़ास तौर पे नमाज जनाजा में जो शिरकत करनी है, इस हवाले से क्या वो शरीक होंगे? ये एक बड़ा अहम सवाल है। अगर देखा जाए तो आज तकरीबन 100 ममालिक से ज़ायद ममालिक के जो वफूद हैं वो तेहरान पहुँचे, जिसमें सबसे बड़ा जो डेलीगेशन है वो पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, स्पीकर कौमी असम्बली वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत वफाकी वज़रा का डेलीगेशन जो है वो सबसे बड़ा डेलीगेशन तेहरान आज पहुंचा है। इन तकारीब का जो कि उनके आखिरी सफ़र के हवाले से हैं, तकरीबन 800 गैर मुल्की जो है वो सहाफ़ी इस वक्त मौजूद हैं ईरान के अंदर, जो इन तकारीब की कवरेज कर रहे हैं। और जो तरतीब दी गई है और जो ऐलान किया गया है उनके आखिरी रसूमात के हवाले से, अगर वो देखा जाए तो उसके मुताबिक जो है गैर मुल्की वफूद जो है उनके लिए तकरीबात का आगाज़ आज हो चुका है, जबकि जो है जो असल तकरीब होगी, बड़ी तकरीब आवाम के लिए, उसके बारे में बताया जा रहा है कि अली खामनाई का ताबूत एक बुलंद जगह पर रखा जाएगा ताकि मुख्तलिफ़ मकामात से देखा जा सके। और उनके मुताबिक आमदोरफ्त का निज़ाम इस तरह तरतीब दिया गया है कि तकरीबन हर शख्स 15 से 20 मिनट तक खड़ा होकर उन्हें अलविदा कह सकेगा। दूसरी तरफ 4 और 5 जुलाई के लिए जो तकरीबात का बताया गया है, उसके मुताबिक ईरान की हुकूमत के मुताबिक तेहरान के सबसे बड़े मजहबी और सकाफती मरकज़ ग्रैंड मुसल्ला में अवामी अलविदा की जो 2 रोज़ा तकरीबात होंगी, उसमें 4 जुलाई को सुबह 6 बजे दरवाज़े खोले जाएंगे और 5 जुलाई को रात 8 बजे ये दरवाज़े बंद कर दिए जाएंगे, जबकि मरकज़ी नमाज जनाजा 5 जुलाई को सुबह अदा की जाएगी। उसके बाद ये जो उनका आखिरी सफ़र है और आखिरी दीदार है, ये 7 जुलाई को 7 जुलाई को कुम में, 8 को नजफ़ में यानी करबला में और 9 तारीख को मशहद में इमाम अहमद रज़ा के पहलू में उनको दफन किया जाएगा। अब कुछ सवालात ऐसे हैं जो इन तकारीब के हवाले से गैर मुल्की मीडिया भी उठा रहा है कि मुज्तबा खामनाई जो उनके बेटे हैं, जो इस वक्त ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, वो अभी तक मंजर आम पर नहीं आए। क्या मरकज़ी नमाज जनाजा में वो शरीक होंगे? क्या जब उनको दफन किया जाएगा उस वक्त उनकी आमद होगी? अब ये वो 2 चीज़ें हैं, क्योंकि 133 दिन तक उन्हें दफन ना करना, ईरान के बाज़ हुकाम ये कहते हैं कि उसकी एक बुनियादी वजह यह है कि इजराइल की तरफ से या जंग के ख़तरात की वजह से ये मुमकिन नहीं था कि इतनी बड़ी तादाद में लोग उनका आखिरी दीदार करने आएँ, उनको खराज तहसीन पेश करने आएँ। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से जो रहनुमा हैं उन ममालिक के, वो आएँ और उस वक्त जंग की हालत हो। इन हालात में इंतज़ामात करना नामुमकिन हद तक मुश्किल था। फिर दूसरा इस बात का ख़दशा भी मौजूद था कि ईरान की लीडरशिप जो इस वक्त सारी इस तकरीबात के अंदर मौजूद है, नमाज जनाजा में शरीक हो रही है, और नमाज जनाजा का जुलूस मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ जब मशहद पहुँचेगा तो उनको भी टारगेट किया जा सकता है। आज भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे और पूरे तेहरान के अंदर एक ऐसी सिक्योरिटी की लेयर्स बनाई गई थी ताकि जितने गैर मुल्की वफूद वहाँ पे पहुँचे हैं उनकी हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके, क्योंकि इस बारे में भी खासे खदशात मौजूद थे कि कोई ऐसी दोबारा से इजराइल की जानिब से शरारत की जा सकती है, कोई हमला किया जा सकता है, किसी को टारगेट किया जा सकता है। इसी बुनियाद पे इस सिक्योरिटी के इंतजामात को बड़ा फूल प्रूफ बनाया गया। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो 133 दिन तक अली खामनाई और उनके अजीज़ों को जो है उनके जस्ते खाकी को नहीं दफनाया गया। दूसरी वजह यह बयान की जाती है कि जो ही जंग टलने के इम्कानात फ़ाइनल होने थे उसके बाद ये तारीख़ दी जानी थी, और जंग ख़त्म होने के बाद, हालात बेहतर होने के बाद ही उन्हें दफनाने का फ़ैसला किया गया था। लेकिन ईरान से बाज़ तज़कियाकार ये भी कहते हैं कि जो अमेरिका ने कोशिश की वहाँ पे तब्दीली की, वहाँ की लीडरशिप को तब्दील करने की, और वहाँ पे ये कोशिश की कि वहाँ रजीम चेंज कर दी जाए, उसमें एक बड़ी रुकावट पासदारान इनकलाब हैं। यानी गोया जो इनकलाब के हामी हैं वो एक बड़ी रुकावट हैं, और पासदारान इनकलाब जो है वो इस इनकलाब की हिफाजत के लिए और इस इनकलाब को जो है वो इसके तसलसल के लिए वहाँ पे एक बड़ी फोर्स के तौर पर मौजूद है। एक पैरेलल फोर्स है ईरान की आर्मी के साथ साथ पासदारान इनकलाब की। और आज भी जो ख़ास तौर पर इंतज़ामात
جس طریقے سے کیے جا رہے تھے اور جو کچھ سارے معاملات جن کچھ چیزیں دیکھ رہی تھی، ان کو بھی سپاہ محمد جو ہے وہاں کی وہ ان کو ساری ترتیب دے رہی تھی، آج کے انتظامات کے حوالے سے بھی اور آئندہ بھی نماز جنازہ کے حوالے سے بھی انتظامات جو ہیں وہ انہی کے پاس ہی ہوں گے۔ دوسری طرف جو رائے ایران کے اندر، تہران میں بعض تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں کہ جب یہ امریکہ کی طرف سے اس بات کا دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ امریکہ ایران میں رجیم چینج کرنا چاہتا ہے، تو سپریم لیڈر کی شہادت کے بعد سے لوگوں کی ہمدردیاں اور لوگوں کی محبت ایران کی مذہبی لیڈرشپ کے ساتھ خاصی بڑھ گئی تھی، اور جنازوں میں تاخیر کی ایک وجہ سے ایران کی مذہبی لیڈرشپ کو اس بات کا فائدہ پہنچا ہے کہ لوگوں نے اس ظلم کو یا اس زیادتی کو، جس طریقے سے ان کے خاندان کو اور سپریم لیڈر کو نشانہ بنایا گیا، پھر ان کے بیٹے کو جس طریقے سے نشانہ بنایا گیا، ان کے اوپر حملے کیے گئے، اور اس وجہ سے ایران کے اندر جو ہے وہ انقلاب کے ساتھ جو حمایتی ہیں ان کو مزید جو ہے وہ قوت اور تقویت ملی ہے، کیونکہ ایران کے اندر جو ہے انقلاب کے حامیوں کے حوالے سے اور ایران میں انقلاب کے مخالفین کے حوالے سے ایک رائے پہلے پائی جاتی تھی کہ شاید کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ امریکہ کی طرف سے مسلسل حملے ہوتے رہیں، امریکہ لیڈرشپ کے خلاف کارروائیاں کرتا رہے، اور اگر ایران کی لیڈرشپ نشانہ بنا دی جاتی ہے تو رجیم چینج ہو سکتا ہے، اور وہاں پہ مذہبی جو قیادت کی بجائے جو دوسری قیادت ہے وہ آ کے کنٹرول سنبھال لے۔ لیکن جو ہی امریکہ نے ان حملوں کا آغاز کیا تھا، اسی وقت ایران کے اندر ایک یکجہتی کی فضا پیدا ہوئی، اور خاص طور پہ جب مذہبی لیڈرشپ کو نشانہ بنایا گیا تو اس وقت بھی ایران کے بعض تجزیہ کاروں نے یہ کہا تھا کہ امریکہ نے بہت بڑی غلطی کر لی ہے، اور اس غلطی کا امریکہ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ امریکہ اگر مذہبی لیڈرشپ کو، خاص طور پہ سپریم لیڈر کو اگر ٹارگٹ نہ کرتا، لوگوں کے مذہبی جذبات مجروح نہ ہوتے، اور خاص طور پہ جو مذہبی لیڈرشپ کے ساتھ وہاں ایران میں ایک عقیدت اور احترام کا رشتہ پایا جاتا ہے، اس میں مزید جو ہے جو بہتری نہ آتی، اور خاص طور پہ لوگوں کے اندر غم و غصہ بھی نہ ہوتا کہ جب ان کی مذہبی لیڈرشپ کو آپ نشانہ بنا رہے تھے تو لوگ انقلاب کے اس نظریے کے ساتھ مزید جڑتے چلے گئے ہیں۔ اس لیے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس تقریب کو پہلی بات تو یہ تھی کہ ایران یہ چاہتا تھا کہ اس کو وسیع پیمانے پہ جو ہے اپنے سپریم لیڈر کو نہ صرف خراج تحسین پیش کیا جائے، دنیا بھر سے وفود آ سکیں اور دنیا بھر سے لوگ اس میں شرکت کر سکیں، کیونکہ اطلاعات یہ ہیں کہ ان کا جو مرکزی جنازہ ہے اس میں 2 کروڑ لوگوں کی شرکت متوقع ہے، جس کے لیے تہران میں سپاہ محمد نے تمام انتظامات کو حتمی شکل دی ہوئی ہے۔ اس لیے اگر دیکھا جائے تو 4 ماہ بعد جو تدفین کا ایشو ہے، ایران کی لیڈرشپ نے مزید جو ہے وہ مذہبی لیڈرشپ نے ہمدردیاں حاصل کی ہیں، لوگوں کے ساتھ عقیدت اور محبت ان کی بڑی ہے، اور خاص طور پہ اگر دیکھا جائے تو اس وقت جو پاسداران انقلاب ہیں، جو انقلاب کے لیے جو انقلاب کی جو ہے اس کو مزید تقویت دینے کے لیے کام کرتے ہیں، ان کو مزید جو ہے ان کو سپورٹ ملی ہے۔ اس تقریبات کے نتیجے میں اگر دیکھا جائے دنیا بھر میں جو غم و غصہ بھی تھا، اور خاص طور پہ حملہ آوروں، امریکی حملہ آوروں کے خلاف لوگوں کے اندر ایک شدید جذبات بھی پائے جاتے تھے، اور اگر آج بھی دیکھا جائے تو جس طریقے سے دنیا بھر سے وفود آئے، انہوں نے آ کے علی خامنہ ای کو جو ہے وہ خراج عقیدت پیش کیا، اور جس طریقے سے جو انتظامات کیے گئے ہیں کہ غیر ملکی وفود بھی آئیں، وہاں پہ شرکت کریں، ان کو خراج تحسین پیش کریں، اپنے جذبات کا اظہار کریں، اظہار تعزیت بھی کریں ایرانی قوم کے ساتھ، ایران کی لیڈرشپ کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کریں، تو گویا ان تقریبات کے نتیجے میں بھی ایران کو یہ بڑا بھرپور طریقے سے اگر دیکھا جائے سفارتی لحاظ سے بھی ایک مکمل سپورٹ ملی ہے کہ 100 ممالک سے قریب جو وفود کا وہاں پہ شرکت کرنا، 8 ممالک کے سربراہان مملکت کا شرکت کرنا، پارلیمانی وفود کا آنا، خاص طور پہ مختلف ممالک سے حکومتی وزراء، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی اہم شخصیات ہیں انہوں نے بھی ایران پہنچ کر جو ہے ان تقریبات کے اندر شرکت کی ہے۔ اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جب یہ نماز جنازہ کا جلوس جب نکلے گا تہران سے، اور وہ قم اور نجف اور کربلا سے ہوتا ہوا جب مشہد جائے گا، تو ایک بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ گھروں سے نکل آئیں گے، ان جلوس میں شرکت کریں گے، ان کی نماز جنازہ میں شرکت کریں گے، اور اپنے سپریم لیڈر کو خراج تحسین پیش کریں گے۔ یہ ایک اسٹریٹجی ایران کی اگر دیکھا جائے، ایک طرف سیکورٹی کے لیے ضروری تھا کہ حالات پرامن ہونے کے بعد انہیں دفنایا جائے، دوسری طرف اپنی لیڈرشپ کے ساتھ محبت کے لیے بھی یہ اسٹریٹجی خاصی کامیاب رہی ہے، اور جب تک ان کی تدفین نہیں ہوتی اس وقت تک لوگ ہر روز اس بات کا انتظار کرتے رہے کہ کب ان کی تدفین کا اعلان کیا جائے گا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کو اس بات کا بھی انتظار ہے کہ مجتبیٰ خامنہ ای کب سامنے آئیں گے،
کیا دفنانے وقت وہ وہاں پہ موجود ہوں گے، کیونکہ سیکورٹی کے حوالے سے بھی شدید خدشات ان کو بھی لاحق ہیں۔ دوسری طرف پچھلے عرصے میں جو مغربی میڈیا میں خبریں چلتی رہیں، یہ کہا جاتا رہا کہ وہ زخمی ہوئے ہیں، تو لوگوں کی اس بارے میں بھی ایک رائے ہے کہ اگر وہ زخمی نہیں بھی ہوئے تو ان کے لیے سیکورٹی جو ہے وہ بے حد ضروری ہے، اور کسی نہ کسی ایک موقع پہ ایران کی قوم اب توقع لگا کے بیٹھی ہوئی ہے کہ ان کو موقع ملے گا کہ مجتبیٰ خامنہ کہیں نمودار ہوں گے۔ البتہ سیکورٹی کا ایک بڑا مسئلہ اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن اس بڑے موقع پر، یعنی ان جو ہے آخری رسومات کے موقع پر، ان کو دفنانے کے موقع پر، اپنے لیڈر کو دفنانے کے موقع پر ان کی موجودگی کو ایران کے اندر، ایران کی موجودہ حکومت، ایران کی موجودہ جو اس وقت لیڈرشپ ہے، ان کی اتھارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے ان کی اس موقع پر جو ہے آمد کو جو ہے ایک بڑا اہم اور فیصلہ کن موڑ قرار دیا جا رہا ہے۔